الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. رسول الله صلى الله عليه وسلم کی ختم نبوت کا عقیدہ ایک ایسا سمندر اور وسیع عنوان ہے جس پر کئی باتیں بڑی تفصیل کے ساتھ کی جا سکتی ہیں. میں آج کی اس مجلس میں بڑے اختصار کے ساتھ عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. نمبر ایک، حضور کے ختم نبوت کی عقیدہ اہم کتنا ہے؟ نمبر دو، آپ کی ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ کیوں ضروری ہے؟ جہاں تک تعلق ہے پہلی بات کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری نبی ہونا یہ ایک ایسا عقیدہ ہے جسے تسلیم کیے بغیر کائنات کا کوئی فرد مسلمان نہیں کہلا سکتا. آمینہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم ختم نبوت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایسے واحد اور یکتا ہیں جیسے رب العالمین اپنی وحدانیت اور توحید میں یکتا ہے. جس طرح اگر کوئی بندہ اللہ کی ذات کو وحدہ لا شریک نہ مانے اس کے ایمان کا اعتبار نہیں، آمینہ کے لال کو آخری نبی نہ مانے اس کے ایمان کا بھی کوئی اعتبار نہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا آخری نبی ہونا امت کے ہاں اتنا اہم عقیدہ ہے جس کے بارے میں امت نے کبھی ایک منٹ کے لیے بھی سمجھوتا نہیں کیا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلم کذاب کے خلاف میدان سجا کر بتایا پیغمبر کی ختم نبوت کا عقیدہ کتنا اہم ہے. الاستعاب کی روایت کے مطابق سیدنا حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے انا اسم لا اسما کہہ کر بتایا پیغمبر کے بعد جو شخص نبوت کا دعویٰ کرے یہ کان اس کی نبوت کے دعوے کو سننے کے لیے بھی تیار نہیں. سیدنا ابو مسلم قولانی نے آگ میں کود کر بتایا پیغمبر کی ختم نبوت کا عقیدہ اتنا اہم ہے جس پر جان تو دی جا سکتی ہے مگر اس پر ایک لمحے کے لیے بھی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا. امت کے اندر فقہا ایک ایسا طبقہ ہے جو امت کے اندر کسی بھی بندے کے بارے میں یہ فیصلہ کرنے میں انتہائی محتاط ہوتا ہے کہ اس شخص کا اسلام اور اہل اسلام سے تعلق نہیں. لیکن جب بات پیغمبر کی ختم نبوت کی آتی ہے تو حافظ ابن حجر مکی الخیرات الحسان کی 22 اور 23 فصل میں میرے اور آپ کے امام سید الفقہاء والمحدثین حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کا فتویٰ ان الفاظ میں نقل کرتے من طلب منہ علامتا فقد کفر. اگر کوئی شخص پیغمبر کے بعد نئی نبوت کا دعویٰ کرے اور کائنات کا کوئی فرد یہ سمجھ کر اس سے دلیل کا مطالبہ کرے اگر یہ دلیل دے گا تو میں مان لوں گا، یہ دلیل کا مطالبہ کرنے والا بھی مومن کہلانے کا حقدار نہیں. الاشباہ النظائر کی پہلی جلد میں ابن نجیم حنفی رحمہ اللہ نے لکھا اذا لم یعرف ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخر الانبیاء فلیس بمسلم. اگر کوئی شخص یہ کہے مجھے معلوم نہیں پیغمبر آخری نبی ہے یا نہیں، ایسے بندے کا ایمان اور اسلام سے کوئی تعلق نہیں. لأنه من الضروریات، اس لیے کہ پیغمبر کی ختم نبوت کا عقیدہ یہ ان ضروریات دین میں سے ایک ہے جسے مانے بغیر بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا. پیغمبر کی ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ کیوں ضروری ہے؟ میرے دوستو یاد رکھنا، پیغمبر کی ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ یہ فقط پیغمبر کی ختم نبوت کا تحفظ نہیں، اللہ نے پورے دین کے تحفظ کو پیغمبر کی ختم نبوت کے ساتھ جوڑ دیا.
اگر پیغمبر کی ختم نبوت محفوظ ہے رب محمد کی قسم میرے پاس رب کا قرآن محفوظ ہے اگر پیغمبر آخری نبی نہ ہوتے آج امت کے پاس رب کا قرآن محفوظ نہ ہوتا اگر دین پیغمبر کی حدیث کا نام ہے اس کا تحفظ پیغمبر کی ختم نبوت کے تحفظ سے جڑا ہوا اگر پیغمبر آخری نبی نہ ہوتے پیغمبر کے فرامین امت کے محدثین کے سینوں میں محفوظ نہ ہوتے اگر دین پیغمبر کی سیرت اور کردار کا نام ہے یاد رکھنا یہ بھی پیغمبر کی ختم نبوت کے ساتھ جڑا ہوا اس لیے کہ کسی بھی نبی کی سیرت اور مکمل زندگی ان کی امت کے پاس یوں محفوظ نہیں جیسے آمینہ کرال کی سیرت اور زندگی امت مسلمہ نے محفوظ کر کے امت کے حوالے کی اگر دین نام صحابہ کا خلافت ابو بکر صدیق کی ضرورت تب پڑے گی جب پیغمبر آخری نبی ہوں گے اگر پیغمبر آخری نبی نہ ہوتے تو امت میں خلافت نہ چلتی خلافت صدیق اکبر کا تحفظ پیغمبر کی ختم نبوت کے تحفظ سے جڑا ہوا اگر صحابہ کا ایمان صحابہ کا حجت ہونا صحابہ کا معیار حق تنقید سے بالا تر صحابہ کرام کا محفوظ اور جنتی ہونا اس کا نام دین ہے یہ پیغمبر کی ختم نبوت کے تحفظ سے جڑا ہوا اگر پیغمبر کی ختم نبوت محفوظ ہے یاد رکھنا صحابہ کرام بھی محفوظ ہیں آج اگر علماء خود کو نبی کا وارث کہتے اور اسے دین کا حصہ سمجھتے یاد رکھنا علماء کی وراثت نبوت بھی پیغمبر کی ختم نبوت کے ساتھ جڑی ہے اگر علماء انبیاء کے اگر پیغمبر آخری نبی نہ ہوتے یہ علماء نبی کے وارث نہ بنتے اگر آپ اور میں اپنے آپ کو امت کا بہترین طبقہ میں اور آپ کو اپنے آپ کو تمام امتوں میں سب سے افضل امت کہتے اس کی وجہ بھی پیغمبر کا آخری نبی ہونا اگر پیغمبر کے بعد کوئی اور نبی آ جائے یہ امت بہترین امت نہیں رہے گی یہ امت کا پیغمبر کی ختم نبوت کے عقیدے کے تحفظ کے ساتھ اللہ کے نبی کے پورے دین کا تحفظ جڑا ہوا میں نہیں میں اس سے بھی بڑھ کر اپنے شرط کے الفاظ میں کہنا چاہوں گا میرے حضرت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں دنیا والوں یاد رکھنا پیغمبر کا آخری نبی ہونا یہ فقط اہل اسلام کی ضرورت نہیں یہ انسانیت کی ضرورت ہے صرف اہل اسلام کا عقیدہ نہیں اہل اسلام کی اس میں بقا نہیں بلکہ دنیا کی بقا کو اللہ نے پیغمبر کی ختم نبوت کے ساتھ جوڑ دیا آپ کہیں گے کیسے میں وقت کی قلت کے پیش نظر تفصیلات میں دے بغیر اشارہ کرنے لگا اٹھائیے قرآن کریم کا نام آ پارا سورۃ الانفال کی آیت نمبر 33 جس کی تفسیر میں حضرت مفتی محمد شفیع عثمانی نے لکھا آج امت کی شکلیں اگر محفوظ ہیں پیغمبر کی ختم نبوت کی وجہ سے امت پر اجتماعی عذاب نہیں آتا پیغمبر کی ختم نبوت کی وجہ سے امت اللہ کی پکڑ سے محفوظ ہے پیغمبر کی ختم نبوت کی وجہ سے یہ ضرورت فقط یہاں تک محدود نہیں پیغمبر کی ختم نبوت کی ضرورت کتنی ہے یہ قبر میں بھی ساتھ ہے اٹھائیے اتحاف و جیرت المحرہ امام بصیری کی حدیث مبارک پر کتاب سیدنا تمیم داری کی روایت کے مطابق جب بندہ قبر میں قدم رکھتا فرشتے تین سوال کرتے ورب کا من نبی شکا ما دین ہوگا اللہ اس کی قبر کو جنت کا باغ تب بنیں گے جب رب کی توحید کے اقرار کے بعد یہ ان الفاظ میں پیغمبر کی نبوت اور ختم نبوت کا اقرار کرے نبی جی محمد خاتم الانبیاء میں حضور کو نبی بھی مانتا تھا پیغمبر کو آخری بھی مانتا تھا بات قبر میں بھی ختم نہیں ہوتی بات یہاں سے چل کر آخرت کے میدان میں پہنچے گی اٹھائیے بخاری شریف سیدنا ابو ہریرہ کی روایت قیامت کے دن آمینہ کے رات جب انسانیت کی شفاعت کریں گے ان سوال سے پہلے انسانیت کی زبان پر الفاظ یہ ہوں گے یا محمد انت رسول اللہ وخاتم الانبیاء حضور ہم نے آپ کو فقط نبی نہیں آپ کو آخری نبی مانا پھر مان لینا چاہیے پیغمبر کی ختم نبوت کا عقیدہ اہل ایمان کی بھی ضرورت ہے پیغمبر کی ختم نبوت کا عقیدہ انسانیت کی بقا کا بھی ضمن ہے اگر حضور آخری نبی ہیں آج انسانیت محفوظ ہے حضور آخری نبی ہیں قبر کے اندر اللہ جنت کی نعمتیں دیں گے اگر حضور آخری نبی ہیں قیامت کے دن شفاعت ملے گی اگر حضور کو آخری نبی نہ مانا رب محمد کی قسم انسانیت محفوظ رہ نہیں سکتی حضور کے بعد نہیں نبوت کا عقیدہ رکھنا قبر جنت کا باغ بن نہیں سکتی اگر حضور کو آخری نبی نہ مانا قیامت کے دن شفاعت محمدی حاصل ہو نہیں سکتی اس لیے آئیے اس قسم کے ساتھ اس اثر کے ساتھ اپنے اکابرین کی موجودگی میں انہیں احساس دلائیں انہیں یقین دلائیں آپ جس موقع پر ہمیں